بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جیکب نیوز سان ماں آہیاں عابد علی منگریو. پیش آہن ہن وقت جو ہیڈ لائنز. کوئٹہ میں صدر آصف علی زرداری بن ڈیہن جے دورے تے کوئٹہ پہنچی ویو. بلوچستان جے وڈے وزیر، گورنر بلوچستان، صوبائی وزیرن، صوبائی اسمبلی ممبرس اے پارٹی اگوانن صدر آصف علی زرداری جو کوئٹہ ایئرپورٹ تے استقبال کیو. بلوچستان جے بن ڈیہن جے دورے دوران صدر آصف علی زرداری پارٹی جے چونڈل نمائندن، بلوچستان اسمبلی جے ممبرس، وڈے وزیر اے تازو مقرر کیل گورنر بلوچستان سا ملاقاتوں کرن سا گڈ ایک اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت کندو. بیوں بھیرو صدر چونڈن بعد آصف علی زرداری جو بلوچستان جو ہی پہروں دورو آئے. سیاسی قیادت جو چون آئے تو صدر جے ہن دورے سے بلوچستان جی عوام کے فائدہ تھیندو. امید تا کہیں تو صدر زرداری ہن بھیرے بیہر ہتان جی عوام جے فائدے لائے کے بہترین پیکج جو اعلان کندو. جیکب آباد بھر سے ویگن ہے موٹر سائیکل وچ میں ٹکر، عورت فوت، ایک جنو زخمی. مولادات تھانے جی حد میں ویگن ہے موٹر سائیکل وچ میں ٹکر تھی پیو، جن جے نتیجے میں مسمات امام زادی زال محبوب علی بروہی موقع تے ہی فوت تھی وئی، اے عبدالخالق بروہی زخمی تھی پیو. لاش زخمی کے سل اسپتال منتقل کیا ویو. ٹھل جی عدالت میں حاضری تے آئل قیدی ہتھکڑن سمیت فرار. ڈسٹرکٹ جیل جیکب آباد میں قید تھل مختلف کیسن میں گھربل جابدار خان پور واسی قیدی نثار بنگلانی ہتھکڑی سمیت فرار تھی ویو. جے بعد پولیس میں تھرتھلو مچی ویو، جنہتا علاقے میں ناکہ بندی کئی وئی پر فرار تھل قیدی ہتھ نہ اچی سگیو. فرار تھل جابدار متھا پھر پولیس مقابلے سمیت مختلف قسمن جا کیس داخل تھل آہن. فرار تھل جابدار نثار احمد بنگلانی کے ایک مہینو اگ سرکی برادری طرفاں پھر دوران سوگو کرے ٹھل اے سیکشن پولیس حوالے کیا ویو ہو، جے ٹھل جی عدالت میں آندو جتاں پولیس کے چکمو ڈئی فرار تھی ویو. راتو کرن تے ڈی ایس پی ٹھل نور محمد سوریانی بدھائے تے جابدار نثار احمد بنگلانی جیل کسٹڈی میں ہو، کورٹ میں حاضری دوران فرار تھی ویو، جے کا ڈیوٹی تے آئل پولیس اہلکار جی غفلت آہے. ہن بدھائے تے جابدار کی کورٹ ماں فرار تھی ویو آہے، جانچ کیوں پایا واقعے جو کیس بھی داخل کیا ویندو، اے غفلت جو مظاہرو کندڑ پولیس اہلکارن خلاف کاروائی بھی کئی ویندی. ٹھل میں ون فائیو مددگار سینٹر بھرساں گھر میں گیس جو سلینڈر پھاٹی پیو، سمورو سامان سڑی رکھ. ون فائیو سینٹر بھرساں سرفراز کھوسو جے گھر اندر سوئی گیس سلینڈر پھاٹن سبب بوچی خانے میں باہ لگی وئی، باہ لگن سبب سجو سامان سڑی رکھ تھی ویو. واقعے جو اطلاع فائر بریگیڈ کے ڈنو ویو، جے بات سے ضابطے آندو جنہیں تو کو بھی جانی نقصان نہ تھو. کندکوٹ میں گولی مار علاقے کے راواسن جو وابڈا عملدار جی زیادتن خلاف احتجاج. کندکوٹ لگ گولی مار دے راواسن امام بخش بہلکانی اے بین میڈیا رو دائیں دے چاہے تو وابڈا ملازم احمد بھائیو سرکاری ٹیوب ویل جو کنیکشن کاٹے 200 جریب کا وزیق زری زمین کے بنجر بنائے چھڑیو آئے، جیسا گوٹ جا با پرائیویٹ ملازم بھی گڑا ہن جے کہ سومرا برادری سان تعلق رکھندڑا ہن. گوٹھانن وزیق چاہے تو احمد بھائیو پانجے بالا آفیسرز کے بھی گتھا لفظ کڑھندو آئے، جے کہ قانون جو کو بھی خوف نہ ہے. وابڈا جے بدمس ملازم جے کرے اساں جو بیٹھل سبزی جو فصل بھی سڑی ویو آئے، جے کرے لکھے روپین جو مالی نقصان تھو آئے. راواسن چتاو ڈیندے چاہو تا جے کریں وابڈا ملازم باز نہ آئے تو اساں ایڈی ڈاٹ خلاف عدالت سگوری میندہ سیں. ٹھل میں عدالتی احاطے میں فرار تھل جابدار خلاف کیس داخل، غفلت کندر چھ اہلکار بھی کوارٹر گارڈ. ایس آئی روشن الدین کٹو جی فریاد تے ٹھل اے سیکشن تھانے تے ڈیوٹی میں غفلت جے الزام میں ایس آئی سمیت چھ پولیس اہلکار کوارٹر گارڈ. ایس ایس پی جیکب آباد جے حکم تے چھئی پولیس اہلکار ٹھل اے سیکشن تھانے تے لاک اپ تھی ویا. ناکہ بندی باوجود فرار تھل جابدار نثار بنگلانی ہتھ نہ اچی سگیو. مٹیاری میں پاپولیشن ملازمن پارا جبری بدلی خلاف آفس جی مکمل تالا بندی. آپ کا پاپولیشن اگوان عبد الفتح سروہی، علی گوہر رند، میل موبلائزر اگوان عابد میمن اے بین میڈیا رو گلائیندے چھو تو ضلع پاپولیشن آفیسر میڈم گلنسا ٹالپور جی بلا جواز بدلی فلفور روکی ونجے، بی صورت میں صوبائی پاپولیشن آفس اگیا احتجاجی دھرنو ہو ویندو. سکرنڈ میں دے ارنا جے آبادگارن جو پولیس ہے ریونیو کھاتے جے عملدارن جی زیادتن خلاف احتجاج. دے ارنا جے آبادگارن راجا ارشاد کیریو، وریام چوہان، گلسن مکسی اے بین میڈیا رو داہیں دے چاہتا اساں جے دے ارنا میں زرعی زمین تے ریونیو کھاتے جا عملدار پھیر پھار کرے اساں کے بے دخل کرن لائے زور بھرے رہا ہن، جنہیں تے سکرنڈ پولیس زمین تے کم کندڑ ہارن کے بلا جواز گرفتار کرے ہراساں کرے رہی ہے، جنہیں تے جانائل معاملے جے انصاف جی حاصلات لائے ہائی کورٹ حیدرآباد میں کیس فائل کیل ہے. عدالت پارا ریونیو کھاتے توڑے پولیس کے نوٹس جاری کیل ہے ہے، پر کوئی بھی پولیس اساں کے انصاف دیارن بجائے گرفتاری جون دھمکیو دئی رہی ہے. انہن چیف جسٹس ہائی کورٹ حیدرآباد کی اپیل کئی تے معاملے جو نوٹس وٹھی انصاف فراہم کیو ونجے. مٹیاری میں آئس نشے سماجی برائن خلاف جسکم پارا لگل کیمپ اج ٹے ڈے بھی جاری. جسکم اگوانن صدر رشید دے تھو، سجیل سالاریو، مظہر انڑ، ذوالفقار دے تھو، شہزاد سمو اے سانن یکجہتی لائے پہتل جماعت اسلامی اگوان فقیر محمد منصوری رحمت اللہ ترک اے بین میڈیا سا گلائیندے چھو تو ضلع مٹیاری جے ہر ننڈے وڈے شہر گوٹھ میں آئس چر صافی میں بے نشے آور شین جی سریام فروغ سبب نوجوان نسل تباہ تھی رہی ہے. ہن وقت آئس مٹیاری جے اسکولن کالجن تائیں پہنچی چکی ہے. ننڈی عمر جا شاگرد بھی آئس جے نشے میں مبتلا تھی پانچ زندگی تباہ کرے رہا ہن. جسکم اگوانن جاری ٹن ڈیہن واری بک ہڑتالی کیمپ ختم کرن جو اعلان کندے چھو تا جلد پریس کانفرنس کرے آئندہ جے لائے عمل جوڑن جو پین اعلان کر ویندو.
داؤجانپور میں امتحان سینٹر انچارج جی ناجائزی خلاف صحافن جو احتجاج صحافن صالح مندرانی گل محمد لاشاری تیار مندرانی جاوید لانگا مختار ڈہانی بین گالائیں چھ تو بڑی اگ داؤجانپور امتحانی سینٹر تے کاپی جی دھم متل ہوئی تا اساں کوریج لائے پہنتاسوں سینٹر انچارج خان اڈو اساں صحافن کے کوریج کرن کا روکے بدتمیزی کئی موبائل فون پین پھر کرن جی کوشش کئی صحافن ودیک چھ تو سینٹر انچارج بدمست وڈے رو گوسڑو ماسٹر ہے ان کرے ہی دادا گیری پیو کرے صحافن کے گرفتار کرائن جی دھمکیوں پیو دے صحافن بورڈ انتظامیہ کا مطالبہ کہے تو نوٹس وٹھی بدمست انچارج کے فورن ہٹائے ونے بھی صورت میں احتجاجی تحریک جاری رہندی ہی ہوئیوں ہن وقت آئیوں خبروں ودیک خبروں نے اپڈیٹس لائے وزٹ کرے اساں جی ویب سائٹ www.jacobnewshd.com میں فیس بک تو فالو کرے ڈسندا رہو جیکب نیوز خبر کھا حقیقت تائیں